अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान अली हुसैन स्काई न्यूज़ के साथ एक बार फिर से हाज़िर हूँ। आज बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है। आज कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं जो बड़ी मुनफरिद हैं, और ख़ास करके ऐसे हालात में जब पाकिस्तान में जो सियासी रशाकशी है, जो सियासी कशीदगी है, वो बड़ी अरूज पे है। और फिर जो न्यूट्रल्स लोग हैं वो अगर उसका हिस्सा बन रहे हों या उन मीटिंग्स में बैठ रहे हों तो वो काबिल गौर भी है कि वो क्या मैसेज दे रहे हैं, किस किस्म का मैसेज दे रहे हैं। तो आज की जो अहम डेवलपमेंट है उसके ऊपर मैं आता हूँ ज़रा, कि आज हुकूमत की जानिब से एक मुश्तरका इजलास बुलाया गया था कौमी असम्बली का, और उसमें तमाम अपोजिशन, तमाम क्या कहते हैं, जितने भी चूं का मुरब्बा आप समझ लें वो, और ये लोग जो हुकूमत में मरासला हुकूमत बैठी है, ये सारे इसका हिस्सा थे। इस दौरान ये जुबली मना रहे थे, क्या कहते हैं, गोल्डन जुबली, किसकी? आइन की, जिसको ये तार तार कर चुके हैं, कई दफ़ा कर चुके हैं, और सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह ऑर्डर्स के बावजूद उसके ऊपर अमल नहीं करना चाहते। ये इसके ऊपर भी मैं बात करता हूँ, मगर गोल्डन जुबली मनाई जा रही थी, उसमें जुबली वाले सारे आए हुए थे जो मरासला हुकूमत की जुबली सीधी करके बैठे हैं। सारी लोग मौजूद थे वहाँ पे, अपोजिशन भी थी, उसके अलावा क्या कहते हैं हुकूमत, वज़ीर आज़म साहब थे, जरदारी साहब थे, और मौलाना फजल रहमान साहब के बेटे थे। ये सारे लोग उधर मौजूद थे। एक शख्स और भी वहाँ पे मौजूद था, और वो है जस्टिस काजी ईसा फाइज। जस्टिस काजी ईसा फाइज उसी हॉल में मौजूद थे जहां पर 2-3 दिन पहले एक करारदाद मंजूर की गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के अगेंस्ट। जस्टिस काजी ईसा फाइज वहां पर मौजूद थे, एक नून लीग के वकील के साथ हाजिर हुए और उसके साथ बैठे हुए नजर आए। और जस्टिस साहब वहां पे जब मौजूद थे तो फिर हुआ क्या कि अदलिया और क्या कहते हैं सुप्रीम कोर्ट के जजेस और सुप्रीम कोर्ट के ऊपर तनकीद की जा रही थी, उनके खिलाफ बातें की जा रही थी, और जनाब वहां पर बैठे हुए थे। और बैठे हुए थे, उनका आने का जो मकसद था कुछ समझ नहीं आया, क्योंकि वो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जजेस में से शुमार होता है। खास करके उस वक़्त इनका इधर आके बैठना, जब ये हालात इस किस्म के हों कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ और उसके चीफ जस्टिस के खिलाफ एक ख़ास किस्म की मुहिम चलाई जा रही हो, और मुहिम के बीच में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को आड़े हाथों लिया जा रहा हो, तब आके चीफ जस्टिस के उन मुखालफीन के साथ बैठना, उन ग्रुप के साथ बैठना जिन्होंने हमेशा अदलिया को क्या कहते हैं सबोटाइज करने की कोशिश की है, जिन्होंने हमेशा अदलिया के साथ वो खिलवाड़ किया है कि बंदा आइन की बालादस्ती तो बहुत दूर की बात है, ये वो उन लोगों के बालादस्ती और उन लोगों के साथ भी क्या कहते हैं इंसाफ नहीं करते जो इन्हीं के इंसाफ के लिए बड़े बड़े अदालतों में बैठे हुए हैं। तो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के होते हुए जो इस टाइम जो उन्होंने फैसले दिए हैं आइन और कानून के मुताबिक, इसके बावजूद काजी जस्टिस जो हैं ईसा फाइज साहब, वो बैठे हुए थे उस ऐवान में, उस हॉल में जहां पर एक करारदाद मंजूर होती है, जहां पर वो ग्रुप बैठा है जो करप्ट की दास्ताने रकम करके बैठा है, जिनके ऊपर 1800 अरब और 1600 अरब केसेस हैं, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में क्या कहते हैं उसके ऑर्डर्स नहीं माने, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले का तकद्दुस नहीं किया, उल्टा उसके खिलाफ एक बिल मंजूर करवाया, और ये सारा चीज़ें इन्हीं दिनों में हुई। अब जब काजी ईसा फाइज साहब वहाँ पर बैठे थे तो वो मैसेज क्या दे रहे थे, ये वही जानते हैं या वही जानते हैं, क्योंकि मैं बाकी कोई ऐसी बात नहीं करूँगा कि कल मुझे भी क्या कहते हैं कहीं और जगह पे जान पहचान बनानी पड़े। खैर, अब मैं ये एक और आपको ज़रा एक चीज़ नोटिस में ले आऊँ कि इतनी बड़ी सुप्रीम कोर्ट के अगेंस्ट मुहिम चली हुई है, उसके बावजूद वो 2 जजेस जिन्होंने ये फैसला सुनना ही नहीं है, 9 लार्जर बेंच वाला या 5 लार्जर बेंच वाला या 3 रुकनी बेंच वाला,
جو الیکشن التوا کا کیس تھا سنا ہی نہیں ہے. ایک نے ریکیوز کیا عطر من اللہ صاحب نے, اور دوسرے قاضی عیسیٰ فائز جو جانتے ہی نہیں ہے, اس فیصلے میں کبھی بیٹھے ہی نہیں ہے, اس کی کیا کہتے ہیں کوئی ہیئرنگ کوئی سماعت میں نہیں تھے, جن کا اس کیس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. انہوں نے 2 اختلافی نوٹ 28 پیج کے کیے ہیں, اور وہ اختلافی نوٹ زیادہ تر اسی کنڈکٹ کے اوپر ہیں, اسی کیس کے. کچھ سمجھ نہیں آتا کہ یہ چیزیں کون ان کو کروا رہا ہے, ان سے کس قسم کی مہم ہے, کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے. اور آج آپ نے دیکھا, میں ان لوگوں کی بات نہیں کروں گا جو باقی چون کا مربع وہاں پر بیٹھا تھا, اور انہوں نے کیا کچھ کہا آپ نے سنا, قوم نے دیکھا. مگر ایک چیز قوم نے دیکھی کہ آہستہ آہستہ لوگ ایکسپوز ہو رہے ہیں, آہستہ آہستہ لوگوں کو عمران خان صاحب جو ہے نا باہر نکال رہا ہے, ان کا انر جو سیلف ہے نا وہ باہر لوگوں کے سامنے ایکسپوز ہو رہی ہے کہ وہ کس سائڈ پہ کھڑے ہیں, رائٹ کے ساتھ کھڑے ہیں یا رانگ کے ساتھ کھڑے ہیں, حق کے ساتھ ہیں یا باطل کے ساتھ ہیں. اسی طرح میں آپ کو بتا دوں کہ جو حالات ہیں اس کے موجود ہوتے ہوئے, ان حالات کے موجود ہوتے ہوئے جسٹس عیسیٰ فائز صاحب بیٹھے وہاں پر, اور انہوں نے عدلیہ اور چیف جو جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ہیں ان کے خلاف جب وہاں پر گفتگو ہوئی اس ایوان کے اندر, اس ہال کے اندر, جب سپریم کورٹ کے اوپر تنقید کی جا رہی تھی, ان کے چیف جسٹس کے اوپر کی جا رہی تھی, یہ وہاں پر بیٹھے تھے, ان کو چاہیے تھا کہ اخلاقی طور پہ ریکیوز کر لینا, وہاں سے چلے جانا, مگر یہ وہاں پر بیٹھے رہے, انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. انہوں نے وہ تنقید بھی سنی, انہوں نے وہ تمام چیزیں سنی, اور پھر جب یہ بولے تو انہوں نے کہا کہ میں آپ کی یہ جو تنقید ہے, آپ کی یہ جو باتیں ہیں ان پہ متفق نہیں ہوں, مگر یہ تو ایسے ہو سکتا ہے کہ کل اگر آپ کا کوئی کیس میرے پاس آئے اور میں آپ کے خلاف فیصلہ دے دوں تو آپ لوگ میرے بارے میں اس طرح کی باتیں کریں گے. یہ چیز انہوں نے بولی, اور پھر جب وہ ہال سے باہر نکلے تو کیا کہتے ہیں صحافیوں نے ان سے کافی کوسچنز کیے, انہوں نے صحافیوں نے یہ بھی پوچھا, سوال کیا کہ کیا جو 90 دن کا الیکشن کا فیصلہ ہے وہ ہوں گے 90 دن میں یا نہیں ہوں گے, تو انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا. کیوں نہیں دیا یہ تو قاضی صاحب بھی جانتے ہیں, مگر میرے اندازے میں جو میرا ذاتی نظریہ ہے, جو میں جو سوچ رہا ہوں, میرے نزدیک جو ان کا رویہ تھا جسٹس قاضی عیسیٰ فائز صاحب کا, اور آج کا جو یہ سیٹ اپ تھا جس میں وہ بیٹھے ہوئے تھے, غیر ذمہ دارانہ تھا. اس وقت جب ایک سیاسی کشمکش ہے, اور وہ بعد میں کہتے بھی ہیں حال کے اندر ہی, انہوں نے کہا کہ مجھے تو لگا کہ یہ غیر سیاسی گفتگو ہوگی, یہاں پہ غیر سیاسی سیٹ اپ ہوگا, تو میں تو اس لیے آ گیا. مجھے آپ اتنے معصوم کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ غیر سیاسی گفتگو, بیٹھے کون لوگ آپ کے سامنے, نون لیگ کے, پیپل پارٹی کے وہ لوگ بیٹھے ہیں جن کے اوپر 16 ارب کے کیسز تھے, جنہوں نے اپنے آپ کو کیا کہتے ہیں NRO دیا ہے, اور آپ کہتے ہیں کہ جی مجھے پتہ نہیں تھا کہ سیاسی گفتگو ہوگی. اس ایوان کے اندر سپریم کورٹ کے خلاف اور آپ ہی کے ججز کے خلاف ایک بل لایا جاتا ہے, اور وہی ایوان آپ کو کیا کہتے ہیں تنقید کا نشانہ بنائے ہوئے اور خاص قسم کی مہم چلا رہا ہے آپ کے خلاف, اور آپ آنے والے CGP ہیں یعنی کہ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں, اور آپ نہیں کبھی بھی بن سکتے ہیں کیونکہ آپ سینئر ججز میں سے ہیں. تو آپ نے یہ کس کو میسج بھیجا ہے وہاں پہ بیٹھ کے دے کے بیٹھنے کا جو آپ نے شرف حاصل کیا ہے اس ایوان کے اندر؟ باقی بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز ہیں, وہ بھی وہاں پہ جا سکتے تھے, اگر آپ نے خاص طور پہ شرکت کی ہے کہ آپ بھی جواب دے سکتے ہیں. مگر قوم یہ چیز دیکھ رہی ہے, قوم جانتی ہے who is right and who is wrong, کون کہاں کھڑا ہے کون کہاں نہیں کھڑا ہے. عمران خان صاحب کی یہی ایک چیز مجھے اچھی لگی کہ اس نے تمام لوگوں کو بے نقاب کر دیا, ایکسپوز کیا ہے 1 by 1. وہ جدھر بھی کھڑے ہیں لوگ, کسی انسٹیٹیوٹ میں کسی ادارے کے ساتھ ہیں, چاہے وہ بارڈر کے اوپر کھڑا ہے کوئی بندہ, چاہے وہ بارڈر کے اندر کھڑا ہے باہر کھڑا ہے, جدھر بھی کھڑا ہے, چاہے وہ کسی گلی کوچے محلے یا کسی بڑے برج میں یا کسی بڑے ایوان میں بیٹھا ہے. عمران خان صاحب نے ایوری باڈی تمام کو ایک ہی لائن میں ایکسپوز کیا آہستہ آہستہ, اور یہ مزے کی بات ہوئی ہے. اس کے علاوہ میں بتا دوں زرداری صاحب نے بھی وہاں پہ کافی بات کی. انہوں نے کہا
کہ اپوزیشن کو چاہیے کہ وہ مذاکرات کی ٹیبل پر آئیں. آپ کی خواہش اچھی ہے مگر الیکشن جو ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق ہونے ہیں. آپ نے آئین کی گولڈن جوبلی منائی ہے اور آئین یہ کہتا ہے کہ الیکشن 90 دن کے اندر ہونے چاہیے. یہ چیزیں تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. اپنا خیال رکھیں, اپنے بھائی کے اس چینل کا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.